نستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وكريمنا وشفيعنا وحسيبنا وحسيننا ومحبوبنا ومعصومنا ومقبولنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وبارك وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين قولین کی تخلیق کا پیغمبر تو سبب ہے اسلام کا مفہوم تیرے در کا ادب ہے طہٰ سے آیا ہے تیری سیرت کا قصیدہ قرآن میں یاسین تیرا نام نسب ہے والفجر کا مطلب محبوب تیرے چہرے کی تلاوت واللیل تو محمد تیری زلفوں کا لقب ہے تمام حضرات ذوق شوق عبادت کی نیت سے بآواز بلند نماز والا درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برادران اسلام واجب الاحترام قابل احترام معزز علماء کرام محترم بزرگوں بھائیوں دوستوں آج کا یہ سالانہ عظیم اجتماع روحانی وجدانی ایمانی اصلاحی پروگرام شیخ الحدیث و تفسیر فقیہ العصر امام اہل سنت مفسر قرآن حضرت مفتی حبیب الرحمن صاحب درخواستی دامت برکاتہم العالیہ ان کے اس عظیم مدرسہ میں یہ اجتماع ہر سال ہوتا ہے اور ملک بھر سے
ماشاءاللہ الحمدللہ علماء کرام خطباء عظام مشائخ عظام اولیاء کرام ناطق حضرات تشریف لاتے ہیں. فاضل بھائی برادر مکرم حضرت مولانا نسیم احمد صدیقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ان کی شفقت ہوتی ہے. ہر سال تقریباً 6-7 سالوں سے الحمدللہ اس سٹیج پر حاضری نصیب ہوتی ہے. بیان تو بڑے بڑے علماء کرتے ہیں اور بیان ہم کرتے ہی رہتے ہیں. یہاں تو صرف سعادت ہوتی ہے کہ چلو چند منٹ حاضری نصیب ہو جائے. اللہ تعالیٰ میری حاضری آپ کی تشریف آوری کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور اس اجتماع کی برکات و انوارات اللہ تعالیٰ پوری امت کو نصیب فرمائے. اسٹیج پر بڑے بڑے خطباء علماء تشریف فرما ہے. برادر مکرم مولانا عبدالشکور فاروقی صاحب، مولانا ہاشم صدیقی صاحب اور دوسرے خطباء بھی انشاءاللہ اپنے اپنے وقت میں حاضری لگوائیں گے. تو مختصر ٹائم میں انشاءاللہ مختصر بات، کیونکہ اس مختصر ٹائم میں لمبی بات کو ہو نہیں سکتی، آپ تھوڑا سا جاگ کر ذرا تشریف رکھیں اور اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو سبحان اللہ کہہ دیں، اونچی آواز سے کہہ دیں. یہ جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں اگر ناراض ہیں پھر تو ٹھیک ہے، اگر مجمع سے ناراض نہیں ہیں تو ذرا آگے آگے تشریف لے آئیں تاکہ مل کر بیٹھیں گے تو اللہ زیادہ برکتیں اتاریں. تو انشاءاللہ اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کا عقیدہ ہے کہ رب کائنات نے ہمارے پیارے نبی سید الانبیاء اشرف الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ اچھی کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوری کائنات سے اعلیٰ مقام عطا فرمایا. کعبے سے اعلیٰ، عرش سے اعلیٰ، لوح و قلم سے اعلیٰ، سارے انبیاء مرسلین سے اعلیٰ، زمین و آسمان سے اعلیٰ، آپ کے مرتبے کے مقابل اس کائنات میں نہ کوئی نبی آیا، نہ کوئی ولی آیا، نہ کوئی غوث، نہ کتب. آپ گل ہی ختم کریے، اس دھرتی دے نبی دے شان دہا نہ ماں جمیا نہ قیامت تک جمے گی. اچھی کہو سبحان. نبی بھی اعلیٰ، جو کچھ اللہ نے ہمارے نبی کو عطا کیا وہ بھی اعلیٰ ہی عطا کیا. اصحاب دیے وہ بھی اعلیٰ، ازواج دیے وہ بھی اعلیٰ، بنات عطا کی وہ بھی اعلیٰ، شہر دیا وہ بھی اعلیٰ، زلفیں عطا کی وہ بھی اعلیٰ، چہرہ و زہا والا عطا کیا وہ بھی اعلیٰ، آپ کا سینہ اعلیٰ، مدینہ اعلیٰ، پسینہ اعلیٰ. اچھی کہو نا، عشق رسول میں ڈوب کر کہیں رات آپ کے اعلیٰ، دن آپ کے اعلیٰ، سفر آپ کا اعلیٰ، حضر آپ کا اعلیٰ، وضو آپ کا اعلیٰ، جہاد آپ کا اعلیٰ، تبلیغ آپ کی اعلیٰ، تدریس آپ کی اعلیٰ، حسن آپ کا اعلیٰ، کمال اعلیٰ، جمال اعلیٰ. رب کعبہ کی قسم، ساری کائنات سے ہر چیز اچھی اور اعلیٰ رب نے جو تھی وہ اپنے محمد کو عطا فرمائی. کہو صلی اللہ ہو. اس دنیا میں بھی آپ اعلیٰ اور روزہ اطہر میں بھی، بولو تو صحیح نا، یہ دنیا کے اندر بھی حیات جو تھی وہ بھی اعلیٰ. لیکن سنو صاف لفظوں میں علماء دیوبند کا نظریہ اور عقیدہ ہے، روزہ اطہر میں جو رب نے اپنے حبیب کو حیات عطا کی، زندگی عطا کی، وہ اس دنیا کی زندگی سے بھی اعلیٰ عطا کی. بولو تو صحیح نا، جن کا عقیدہ ہے، کیونکہ علماء دیوبند اہل سنت والجماعت کا اجماعی عقیدہ، اختلافی نہیں، اتفاقی عقیدہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے روضہ اطہر میں زندہ ہو جاوے. آپ سب کا ہے نا، ذرا ہاتھ بلند کر لیں جن کا ہو، جزاک اللہ. یہاں سے درود پڑھے تو فرشتے پہنچا رہے ہیں،
من صلی علیہ عند قبری سمعتہ، اگر وہاں جا کر پڑھے تو پھر کملی والے، بولو کملی والے خود سنتے ہیں، روزہ اطہر میں جا کر پڑھے ان کی چھٹی ہو گئی۔ جو کہتے ہیں ہر جگہ سے سنتے ہیں وہ نہ جائے، کیونکہ ہر جگہ سے سنتے ہیں، اور وہ بھی نہ جائے ان کی بھی چھٹی ہو گئی۔ جو کہتے ہیں وہاں بھی نہیں سنتے، ہم جائیں گے شیخ العلامہ والعجم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ، جو 16 سال بیٹھ کر نبی کے روزے کی جالی کی چھاؤں میں رسول اللہ کی حدیث پڑھائی اور آقا کو سنائی۔ کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے یہاں سے فرشتہ پہنچاتے ہیں، اور روزے پہ کھڑے ہو کے پڑھے تو آقا خود سنتے ہیں۔ جو میں نے آیت پڑھی ہے مختصر ٹائم میں، مختصر بات، اس آیت کی تفسیر اور تشریح مفتی اعظم پاکستان اپنی مستند تفسیر معارف القرآن مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے 5ویں سپارے کی اس آیت کے تحت میں لکھا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال باکمال ہو گیا، اس دنیا سے پردہ فرما دے، وفات پا گئے۔ 3 دن کے بعد، 3 دن کے بعد ایک دیہاتی آدمی آیا، آ کے صحابہ سے پوچھنے لگا، دور دراز سے چل کر آنے والا، کہتا ہے اللہ کے نبی کہاں ہے؟ صحابہ کی چیخیں نکل گئی، صحابہ رونے لگ گئے، او اللہ کا بندہ تجھے پتہ نہیں ہے، آج 3 دن ہو گئے کملی والا اس دنیا سے پردہ فرما کر روضہ اطہر میں تشریف لے گئے ہیں۔ یہ چلتے چلتے روضہ اطہر پہ آپ کی قبر انور پہ پہنچ گیا، جا کے درود و سلام پڑھ رہا ہے، درود و سلام پڑھتے پڑھتے پھر اس آیت کو پڑھنے لگا، اس آیت کا حوالہ دے کر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رب نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ جو وہ لوگ جو اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، گناہ کر بیٹھے، اور پھر آپ کی خدمت اقدس میں آ جائے اور معافی مانگنے لگے اور آپ کو آ کر عرض کر دے یا رسول اللہ رب کی بارگاہ میں ہمارے لیے سفارش فرما دے، شفاعت فرما دے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آدمی کہہ رہا ہے، وہ دیہاتی آدمی، یا رسول اللہ رب نے فرمایا ہے اگر آپ سفارش کر دیں گے تو میں اللہ اس کے گناہ کو معاف کر دوں گا۔ یا رسول اللہ میں آ گیا، ہمارے تمام اکابر مفسرین لکھ رہے ہیں کہ جس وقت دنیا کی حاضری تھی اسی وقت آج بھی اس آیت کے تحت روضہ اطہر پہ اسی طرح حاضری بالکل ٹھیک ہے، اور اسی طرح وہ کہہ رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارشی بنا کر آپ کی خدمت میں کہہ رہا ہے یا رسول اللہ ہمارے لیے سفارش کر دیں۔ اللہ اکبر، روتے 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 کہہ رہا ہے، میں مختصر کروں، روضہ اقدس سے آواز آئی قد غفر تو، ہاں ہاں چلے جاؤ تمہاری بخشش کرا دی گئی، اونچی آواز سے کہہ دو تمہاری بخشش کرا دی گئی، روضہ اطہر سے آواز آئی۔ صحابہ کا عقیدہ یہی، حضور روضہ میں زندہ و حیات ہے، روضہ اقدس میں سلامت ہے، موجود ہے، صحابہ کا یہی عقیدہ، اہل بیت کا یہی عقیدہ، جناب والا تابعین کا یہی عقیدہ، تبا تابعین کا یہی عقیدہ، پوری امت کا یہی عقیدہ، نہ یقین آئے تو پھر اٹھا لینا۔ تفسیر جناب والا رازی امام فخر الدین رازی کہو رحمت اللہ علیہ اپنی مستند تفسیر کے اندر سورہ کہف کے اندر لکھ رہے ہیں، خلیفہ بلا فصل سیدنا صدیق اکبر کہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت وصیت فرما رہے ہیں، عائشہ تک میں فوت ہو جاؤں، ان صحابہ تک میری بات پہنچا دو کہ جب میں فوت ہو جاؤں میری سانس جناب والا روح نکل جائے، سانس بند ہو جائے، آنکھیں بند ہو جائے، میرا جنازہ لے کر
حضور کے روضہ اقدس کے سامنے رکھ دینا اور پھر آقا کو عرض کرنا یا رسول اللہ یار غار آیا ہے، یار بدر آیا ہے، یار احد آیا ہے، یار سفر آیا ہے، یار حضر آیا ہے، یا کر کہہ دینا اگر اجازت مل جائے تو پھر رسول اللہ کے پہلو میں دفن کرنا ورنہ جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ تمام صحابہ کا یہی اجماعی عقیدہ، قرآن کی آیت موجود ہے، اگر مرنے والا وصیت غلط کرے تو وصیت بدل دو۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان غنی، حضرت علی المرتضیٰ، حضرت شیر خدا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کسی نے بھی اس وصیت کو نہیں بدلا، بلکہ صدیق کی میت کو اٹھایا اور روضہ رسول کے سامنے رکھ کر درود و سلام پڑھا، السلام علیکم یا رسول اللہ، آپ کا صدیق یار غار آیا ہے۔ جیڑا صدیق کے نام اٹھتا ہے وہ تو بولے، جیڑا نبی